مشاعرے میں اپنا کلام پیش کر رہے ہیں. ارے وہ ہلتا نہ رہے لڈو ہاتھ میں. لڈو لے کھول جلدی کھولنا وہ گاٹ کھل گئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاضر گرامی، بڑی خوشی ہو رہی ہے اس بات پر کہ جب کوئی اچھا شعر آیا آپ نے اس شعر کا استقبال کیا، اس شاعر کو محبتوں سے نوازا. آپ کی دعا سے پوری دنیا میں، پورے ہندوستان میں ہم گھومتے ہیں، لیکن جب اپنے علاقے میں آتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ شاعری سننا اور سنانا ہمارے ہی علاقے کا کام ہے. بہت محبتوں سے نوازتے ہیں دوستو، چاہے وہ مقامی شاعر ہو یا بیرونی ہو. شعر اچھا جب آپ کی سماعت تک پہنچتا ہے آپ محبتوں سے نوازتے ہیں. کوشش کروں گا کہ میرے محترم اقبال خالص صاحب جن کے حکم پر میں یہاں حاضر آیا، بڑی دقتوں کا سفر کیا میں نے، لیکن ہر قدم پر ان کی دعائیں میرے ساتھ رہیں اور میں یہاں تک پہنچ گیا. آج کا یہ مشاعرہ خواجہ شیخ صاحب اور عبدالرشید صاحب نے منعقد کیا گیا ہے. اس مشاعرے کی زینت بنے ہوئے ہیں راجو بوچے صاحب اور میرے محترم بدرالزماں صاحب. دوستو، میں ایک ایسی اعظم شیخ صاحب یہاں موجود ہیں جنہوں نے اس مشاعرے کو سجایا. دوستو، میں چاہتا ہوں ایک ایسی غزل آپ تک پہنچاؤں جو میں نے ابھی تک کسی مشاعرے میں نہیں پڑھی. مجھے امید ہے کہ یہ پورا مجمع میرے اس غزل کی تائید کرے گا اور میں حوصلہ پا کر پورے ہندوستان میں اس غزل کو پڑھوں گا اور اپنے مہاراشٹر کا نام روشن کروں. پیش کرتا ہوں مطلب. آپ سب بھی کھڑے ہیں، ذرا سا آپ بھی جڑ جائیں، آپ سب بھی جڑ جائیں. میں مطلب پڑھتا ہوں، سماعت کریں. جل گئے دھوپ میں سایہ نظر آنے والے جل گئے دھوپ میں. دوستوں، یہ غزل پوری سنجیدگی اور توجہ چاہتی ہے. ہر دوسرا مصرع آپ کو چونکائے گا اور اگر واقعی چونکائے گا تو آپ مجھے چونک کر ڈانٹ دیجیے گا، محبتوں سے ڈانٹ دیجیے گا. پیش کرتا ہوں مطلب. جل گئے دھوپ میں سایہ نظر آنے والے مر گئے پیاسے ہی دریا نظر آنے مر گئے پیاسے ہی جل گئے دھوپ میں سایہ نظر آنے والے مر گئے پیاسے ہی دریا نظر آنے والے مر گئے پیاسے ہی. اور بطور خاص یہ شعر، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے میرے مسئلے کی لاج رکھی. کیسا موسم ہے، ہوا کیسی چلی ہے دیکھو. کیسا موسم ہے، ہوا کیسی چلی ہے دیکھو. کیسا
मौसम हवा कैसी चली है देखो, गर्द आलूद है शीशा नजर आने वाले, गर्द गर्द आलूद है शीशा नजर आने वाले, गर्द आलूद है। दोस्तों एक शेर पेश करता हूँ, अगर आपकी जिंदगी में ऐसा हादसा पेश आया हो तो मेरे इस शेर के साथ आप सफर करें। मैं जिन्हें अपना समझता था फरेबी निकले। दोस्तों आप सब खामोश न रहें, अगर वाकई मैंने शेर कह दिया है जो आपके दिल की तर्जुमानी करता हो तो मेरी आवाज में आवाज। मैं जिन्हें अपना समझता था फरेबी निकले, काम आए मेरे धोखा नजर आने। जिंदाबाद जिंदाबाद। काम आए मेरे, मैं जिन्हें अपना समझता था फरेबी निकले, काम आए मेरे धोखा नजर आने वाले, काम आए मेरे। उजाले के शादी करानी, उजाले के मुसाफिर तुझे मालूम नहीं, उजाले के मुसाफिर तुझे मालूम नहीं, उजाले के मुसाफिर तुझे मालूम नहीं, बुझ गए देख उजाला नजर आने, बुझ गए देख उजाला नजर आने वाले, बुझ गए देख। और दोस्तों मेरे शेर मेरे मोहतरम मेरे करम फरमा अमानुल हक साहब यहाँ मौजूद हैं, अहमद शारिक साहब मौजूद हैं, इनके हवाले से मेरे भाई तनवीर गाजी के हवाले से मैं ये शेर आप तक पहुँचाता हूँ। अगर मैंने इस शेर के साथ इंसाफ कर दिया हो तो आप मेरे वकील हैं, आप गवाह रहे, आप मेरे शेर की तारीफ करें। पेश करता हूँ, अगर आप सबके पास जबान ना हो, अगर हाथ भी उठा दें तो मेरे लिए कामयाबी है। पेश करता हूँ शेर मुलाज़म मैं। बुझ गए देखे क्या जरूरत थी उन्हें खुद से अलग होने की, क्या जरूरत थी उन्हें खुद से अलग होने की, खो गए भीड़ में तन्हा नजर आने। वाह वाह वाह, अच्छा शेर पढ़ो, वाह वाह, सहमत करें, अच्छा सहमत करें और एक मरतबा सहमत करें। दोस्तों मुझे मोहब्बतों से नवाज रहे हैं मेरे मोहतरम मसर सिद्दीकी साहब, इकबाल खनिश साहब, अमानुल हक साहब और तमाम मेहमानान। मैं उनके हुक्म पर फिर एक मरतबा शेर पढ़ता हूँ। मुलाज़िम
अलग होने की हो गए भीड़ में तन्हा नजराने तालियां बजा दीजिए दोस्तों इस खेल के लिए बहुत सारी तालियां। और बतौर खास ये शेर मोहतरम नईम खादमी साहब मौजूद हैं डाइस पर, जिनके पहलों में बैठकर मैं उठना सीखता हूँ, बैठना सीखता हूँ, बोलना सीखता हूँ। बड़ी दुआएं मुझे देते हैं, मैं उनकी दुआ चाहता हूँ और ये आप तक पहुँचाता हूँ। शेर मुसादफ मैं अता करो। हो गए भीड़ में तन्हा नजर आने वाले ये चमके और दमके किसी को दिखाता है दिया दूसरे मिसरे पर इंसाफ करना आसान। ये चमके दमके किसी को दिखाता है दिया मिल गए हाथ में सोना नजर आने इबादत हो गई इबादत हो गई सुभान अल्लाह अंदाज दिया इबादत हो गई वाह साहब ये सुभान अल्लाह और दमके किसी को दिखाता है दिया मिल गए हाथ में सोना नजर आने मिल गए हाथ में क्या जरूरत थी उन्हें खुद से अलग होने की हो गए भीड़ में तन्हा नजर आने वाले हो गए भीड़ में ये चमके और दमके किसी को दिखाता है जिया मिल गए हाथ में सोना नजर आने वाले मिल गए हाथ में। बहुत शुक्रिया दोस्तों, बहुत शुक्रिया दोस्तों। ऐसे सामने बहुत कम मैसर आते हैं। मैं आपकी समातों को, मोहब्बतों को, दुआओं को सलाम करता हूँ। और एक सर बहुत बहुत शुक्रिया मेरे मोहतरम नईम साहब मुझे दुआओं से नवाज रहे। जी चाह रहा है कि एक गजल और आप तक पहुँचाऊँ। मतला पढ़ता हूँ और मतले में मेरे कुछ नौजवान यहाँ मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि वो शरीक हों। अगर इस कर्ब से वो गुजर रहे हों तो मेरा साथ दें। पेश करता हूँ मुलाज़ा एक शादी गिरामी आता करें जनाब मेरी तन्हाई को आबाद किया है उसने मेरी तन्हाई को आबाद किया है उसने। दूसरा मिसरा दोस्तों वादा फरमाले मेरी तन्हाई को आबाद किया है उसने ऐसा लगता है मुझे याद किया है। जिंदाबाद जिंदाबाद
जहमत करें ऐसा लगता है मुझे याद किया है उसने मेरी तन्हाई को। सुभान अल्लाह। और दोस्तों खुशी हो रही है कि मैं गजल सुना रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, और इससे ज्यादा खुशी तब होगी जब मुझे इस शेर पर दाद मिलेगी। पेश करता हूँ शेर मुलाजफ में। अच्छा। परवाज करूँ मैं लेकिन, परवाज करूँ मैं लेकिन, सुनिएगा आगे। चाहता कभी था वो परवाज करूँ मैं लेकिन, आज कुछ सोच के आजाद किया है। तालियां बजा दीजिए दोस्तों, इतने अच्छे से भरपूर आज कुछ सोच के आजाद किया है उसने, आज कुछ सोच के। दोस्तों यकीन जानिए, मैं जो शेर पढ़ने जा रहा हूँ इसके बाद अगर आपने किसी भी शेर पर दाद नहीं दी तो मुझे कोई शिकवा नहीं होगा, लेकिन जो शेर आईने पर बहुत सारे शेर कहे गए, सुने गए, लेकिन मैं एक बहुत ही अदब का आदमी का गुलाम हूँ। जाहिर है कि मैं जो कहूँ वो सच भी ना हो, लेकिन अगर कोई नई सी बात हो गई हो मेरे शेर में तो पूरा मजमा मेरे शेर की लाज रखे। तनवीर भाई देखिएगा, शेर पेश करता हूँ। आज कुछ सोच के लोग सजते हैं, सोचते हैं उन्हें इल्म नहीं, लोग सच्चे हैं संवरते हैं उन्हें इल्म नहीं, लोग सजते नहीं, आईना किस लिए ईजाद किया है। बहुत अच्छा। एक गजल के लिए वक्त नहीं है, मगर आपकी फरमाइश पर एक मजीद गजल गाजी गुरु की महफिल मुशायरा में पेश कर रहे हैं जनाब। दोस्तों देखिए, तो मैं एक नहीं 10 गजलें सुनाता, लेकिन वक्त इजाजत नहीं दे रहा। तालियों से हम इस्तेमाल करेंगे आखिरी गजल। आज अब्दुल रशीद साहब इनकी सरपरस्ती में हो रहा है, मैं उनकी दुआ चाहता हूँ। और दोबारा पढ़े इसे, दोबारा पढ़े। मैं पेश आईना किस लिए ईजाद किया है, आईना किस लिए। बहुत इर्शाद गिरामी। चलिए गीत पढ़ दीजिए, अल्ताफ उनकी। नहीं देखिए, इतनी पाकीज़ा महफिल है, गंदा मत कीजिए इतनी। मैं गजल ही सुनाऊंगा, सिर्फ गजल सुनाऊंगा। तालियों से करते हैं, तालियों का दरमियान एक आखिरी मैं आपको बताता हूँ। और इस गजल को मैंने जहाँ जहाँ पढ़ा बड़ी मोहब्बतें मिली, लेकिन मुझे उम्मीद है कि यहाँ कुछ ज्यादा ही मोहब्बत मिलेगी। मैं मतलब पढ़ता हूँ। इरशाद गिरामी ऐसा करें जनाब अली। अगर ईमान सलामत है तो मन मैला नहीं। क्या बात है।
صحیح بات اگر ہے. ایمہ سلامت ہے تو من مائلہ نہیں ہوتا. بس میں کہ ہر انسان کی نظر، ہر فرد کی نظر، ہر شخص کی نظر. اگر ایمان سلامت ہے، اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا سبحان اللہ سبحان اللہ. ان کا دھن میلا. اللہ اکبر. اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا. سنیں دوستوں، شعر پیش کرتا ہوں. ارشاد گرامی عطا کریں. جو ہم خود کو بھائی جو ہم خود کو بچا لیتے جہاں کی دھول مٹی سے. وہ ہم خود کو بچا لیتے جہاں کی دھول مٹی سے. جو ہم خود کو بچا لیتے جہاں کی دھول مٹی سے. بدن بیدار ہوتا حیران میلا. سبحان اللہ. حیران میلا نہیں ہوتا. بدن بیدار رہتا حیران میلا نہیں ہوتا. دوستوں، غازی گروپ کا یہ مشاعرہ ہے. ظاہر ہے اس میں کچھ نمازی بھی ہوں گے، کچھ حافظ ہوں گے. تو جو حافظ ہے اس پاکیزہ سینے کی نظم ہے شعر آپ سب کی جانب سے. اور جتنے بھی یہاں پر ایسے لوگ ہیں جن کے سینے میں قرآن ہے، آپ سب کی جانب سے یہ شعر ان تک پہنچ رہا ہے. مشاہدہ فرمائیں. جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا. جنہیں قرآن کی آیت جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی. جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی. یاد محفوظ رہتی ہے کفن میں. رحمت کریں اور مقرر ارشاد ہوتا. جنہیں قرآن کی آیت جنہیں قرآن کی آیت زبانی یاد ہے ان کی. یاد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا. یاد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا. اور دوستوں، جس علاقے میں میں مشاعرہ پڑھ رہا ہوں، شعر پڑھ رہا ہوں، وہاں یہ کہنا توہین ہے کہ میں نے یہ شعر اس لیے کہا اور اس لیے کہا. شعر آپ تک پہنچے گا اور انشاءاللہ آپ میرے شعر تک پہنچیں گے اور اس پر عمل بھی کریں گے اور دعا کریں گے کہ میں بھی عمل کروں. ارشاد یاد محفوظ رہتی ہے کفن میلا نہیں ہوتا. زیادہ بولنے سے تو زیادہ بولنے سے تو بہت بہتر ہے چپ رہنا. کیا بات ہے.
زیادہ بولنے سے بہت بہتر ہے، چپ رہے. زیادہ بولنے سے تو زیادہ بولنے سے تو بہت بہتر ہے چپ رہنا. ادب کی حد میں رہنے سے سخن میں بھائی بہت خوب، بہت خوب. سخن میلا نہیں ہوتا. زیادہ بولنے سے تو بہت بہتر ہے چپ رہنا. ادب کی حد میں رہنے سے سخن میلا نہیں ہوتا. ادب کی حد میں رہنے سے سخن میلا نہیں ہوتا. یہ آخری شعر پڑھتا ہوں دوستو. اس مشاعرے میں راجو بوچے صاحب، بدرالزمان صاحب اور بہت سارے ایسے مہمانان ہیں جن کو دیکھ کر بڑی خوشی ہو رہی ہے. میں تمام مہمانان شعراء کو شریک کرنا چاہتا ہوں اور یہ شعر میں نے تو اپنی ذمہ داری نبھا دی، اب آپ نبھائیں. پیش کرتا ہوں شعر لہٰذا میں ایک شادی گرامی. سلیقے سے راجو بھائی سلیقے سے اگر ہم لوگ اشنانو بزو کرتے، سلیقے سے اگر ہم لوگ اشنانو بزو کرتے، نظام زینت گنگو جمن میلا نہیں ہوتا. نظام زینت گنگو جمن میلا نہیں ہوتا. دوستو یہ شعر کسی کی بھی حکومت گر جائے، کسی کی حکومت بن جائے، اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے حصے میں کچھ بھی نہیں آتا. ہم ہندوستان میں جی رہے ہیں تو ہم اپنے بلبوتے پر جی رہے ہیں. ہمیں کسی کی ضرورت ہے نہ ہم کسی کے محتاج ہیں. اگر میں نے وہ بات کہہ دی ہو جو آپ کے دل کی بات ہے تو پورا مجمع یا آخری شعر پر میری شعر کی لاج رکھیں، میرے شعر پر میرے شعر کی تائید کریں. پیش کرتا ہوں میرے بھائی تنویر کو شریک کرتا ہوں، نئی فراز کو اور میرے محترم اقبال خلیص صاحب، تمام شعراء حضرات کو شریک کرتا ہوں اور یہ آخری شعر پڑھتا ہوں دوستو. اور مجھے یقین ہے کہ اس مجمع کا کوئی بھی بندہ خاموش نہیں رہے گا. حاضر کرتا ہوں شعر ملازم. اگر ایمان اگر ایمان سلامت ہے تو من میلا نہیں ہوتا. ہمارے ملک کے رہبر، ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں. ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں. ہمارے ملک کے رہبر نشے میں چور رہتے ہیں. اگر یہ ہوش میں ہوتے وطن میلا. مکرمی سامعین، غازی گروپ آکوٹ کے اس مشاعرے کی قیادت و سیادت فرما رہے تھے جناب اقبال خلیص. یہ مشاعرہ زیر پرستی الحاج عبدالرشید صاحب سے منعقد کیا گیا. آج کے مشاعرے کی صدارت فرما رہے تھے جناب شیخ خواجہ صاحب. میں